بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج یہ استاد محترم علامہ سید جواد نقوی کے کچھ پیغام انشاءاللہ آپ کے سامنے واضح و روشن طریقے سے بیان ہوگا انشاءاللہ آپ مومنین کے سامنے. جس کی زبان پر عشق عشق ہو لیکن دل عاشق نہ ہو یہ گدا ہے. جس کی زبان پر امانتوں کے دعوے ہوں لیکن امانتدار نہ ہو یہ گدا ہے. جس کی زبان پر ذمہ داریوں کی باتیں ہو ذمہ دارانہ رول نہ ہو یہ گدا ہے. قرآن کہہ رہا ہے یہ گدا ہے, استعمار یعنی گدا. جس کی زبان پر علم کی باتیں ہو حامل علم نہ ہو یہ گدا ہے. جس کی زبان پر دین کی باتیں ہو حامل دین نہ ہو یہ گدا ہے. شیطان کو کوئی طبقہ مسلمانوں میں برا نہیں لگتا سوائے حامل دین. کتاب بحوالہ حاملان دین و حامیان دین.